بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں سب دوست؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں محمد عدنان مغل اور آپ دیکھ رہے ہیں ایشیا آٹو ٹچ عدنان مائی یوٹیوب چینل۔ جی ہاں دوستو، آج کے اس ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، یہ ہونڈا سٹک گاڑی ہے اور یہ ایکسیڈنٹ گاڑی ہے۔ دوستو اس گاڑی کا ویو اور ڈیٹیل بتانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ مائی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی اپڈیٹ آپ کو پر وقت مل سکے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، ہم آپ کے لیے ایکسیڈنٹ گاڑی ہیں اور آٹو کے ریلیٹڈ انفارمیشن آپ سے شیئر کرتے رہتے ہیں۔ یہ ہونڈا سٹک گاڑی ہے اور اس میں جو ڈیمیجز ہے فرنٹ سے، فرنٹ اس کا بونٹ ڈیمیج ہے اور فرنٹ بمپر ڈیمیج ہے اس گاڑی کا، اور فرنٹ والی دونوں ہیڈ لائٹیں ڈیمیج ہیں، اور اس کا جو ریڈیٹر ہے اور کنڈنسر ہے وہ بھی ڈیمیج ہے، اور اس کے علاوہ اس کی بمپر والی گاڑی ہے وہ بھی ڈیمیج ہے، اور فرنٹ والی اس کی جو سکرین ہے وہ بھی ڈیمیج ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی چھوٹا موٹا پارٹس اس میں ڈیمیج ہو سکتے ہیں۔ یہ اس کا مین کام ہے، اور باقی گاڑی سائڈوں سے اور بیک سائڈ سے بالکل ٹھیک گاڑی ہے۔ باقی آپ ناظرین اس گاڑی کی پکچر سے اندازہ لگا لیں یہ گاڑی کس قدر ایکسیڈنٹ ہے، اور یہ فارسیل گاڑی ہے۔ اور اس کے ڈیٹیل کی بات کریں تو یہ ہونڈا سوک گاڑی ہے اور یہ 1.8 ہے اور یو جی، اور اس کا جو ماڈل ہے وہ 2021 ہے، اور اس گاڑی کی جو لوکیشن ہے ٹھوکر نیاز بیگ لاہور ہے۔ اگر کوئی دوست اس گاڑی کو خریدنا چاہتا ہے تو اس کے اونر کی طرف سے گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 37 لاکھ روپیہ ہے، اور اس اونر سے جو کانٹیکٹ کرنا چاہتا ہے، ڈسکرپشن میں اونر کا کانٹیکٹ نمبر ہوگا، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور گاڑی فروخت ہو جانے کے بعد ڈسکرپشن سے نمبر ہٹا دیا جائے گا۔ دوستو یہ تھی اس گاڑی کے متعلق ڈیٹیل، اور دوستو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر لیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل سکے۔ دوستو ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔